बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 15 जून 2025 इतवार का दिन। नाज़रीन कराम, ईरान इसराइल जंग इस वक्त भी जारी है। एक जानिब तो इसराइल ने रेड लाइन क्रॉस की है। इससे पहले इसराइल ने जितने हमले किए वो हमले भी बहुत बड़े थे, लेकिन इस मर्तबा इसराइल ने अब से कुछ देर पहले ईरान पर जिस मकाम पर हमला किया है वो ईरान की रेड लाइन है। अब इसके बाद जंग बंदी के इम्कानात मध्यम क्या मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुके हैं और ईरान की तरफ से अब जो रिटेलिएशन है वो इंतहाई शदीद होने जा रही है। एक तरफ तो ईरान ने कल रात जो हमले किए हैं जिनमें बैलिस्टिक मिसाइल, हाइब्रिड ड्रोन्स और यहाँ तक के खैबर शिकन मिसाइल के इस्तेमाल की बात हो रही है, अब बाज़ाब्ता तौर पर आलमी ताकतों को भी अपनी अपनी पड़ गई है। एक तरफ सीज फायर और जंगबंदी की बातें हो रही है तो वहीं दूसरी जानिब अपनी क्लैरिफिकेशंस दी जा रही है ईरान को कि हम इसराइल के हमलों में मुलव्विस नहीं थे। ये सारी एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है और इस वक्त जंग की क्या सूरत हाल है। लेकिन इसके साथ ही साथ एक और इंतहाई इंटरेस्टिंग खबर आई है और वो खबर है ईरानी मिसाइलों के हाथों भारत का निशाना बनना। ये खबर पूरे के पूरे भारत को हिलाकर रख चुकी है और भारत को किस तरह से नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा है और ईरानी मिसाइलों की हिद्दत और शिद्दत न सिर्फ नरेंद्र मोदी ने बल्कि पूरे के पूरे भारत में महसूस की है। इस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं, क्योंकि याद रखिएगा कि इसराइल के साथ सबसे ज्यादा अगर कोई मुल्क सपोर्ट का इजहार कर रहा है बिला वजह, जिसका ना लेना है ना देना है, वो भारत है। और इसी सब में भारत को अब इसराइल के साथ खड़े होने का पहला बड़ा नुकसान उठाना पड़ा है। सबसे पहले तो नाज़रीन किराम, इसराइल जो है उसने अब से कुछ देर पहले इसराइली एयरफोर्स जो है उसने इस्फहान के अंदर, ईरान के शहर है इस्फहान, वहां पर ड्रोन फैक्ट्री जो है उसके हवाले से ये कहा जा रहा है कि यहाँ पर न्यूक्लियर फैसिलिटी भी है और ड्रोन फैक्ट्री भी है और इन दोनों जगहों को इसराइल ने आकर स्ट्राइक किया है। इन इसराइल की एयरफोर्स ने आकर ईरान की एयर स्पेस में इन मकामात के ऊपर मिसाइल दागे हैं और यहाँ पर कुछ नुकसान की इत्तला जो है वो भी बताई जा रही है। और इसमें इसराइली आर्मी के स्पोक्स पर्सन ने एज पर अल जजीरा ये बताया है कि इसराइली फोर्सेस ने इस्फहान के अंदर जो न्यूक्लियर फैसिलिटी है उसे अब से कुछ देर पहले बॉम्ब किया है। अब ये खबर तो इससे पहले भी आती रही और इस तरह के हमले दोनों तरफ से अब तो हमले शुरू हो चुके हैं। लेकिन अब नाज़रीन किराम, ये इंपॉर्टेंट चीज जो आई है सामने वो ये है, और मैंने आपके सामने परसों रात भी ये खबर रख दी थी कि ईरान के शहर तेहरान का वो नेबरहुड जिसमें ईरान के सुप्रीम लीडर रिहाइश पजीर है, उस नेबरहुड में एयर डिफेंस सिस्टम एक्टिवेट रहा पूरी रात और फजा के अंदर एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो फायर करता रहा, यानी कोई ऐसे प्रोजेक्टाइल्स थे जो उस एरिया के अंदर आकर लगने थे। अब ये खबर आ रही है नाज़रीन किराम के जो आयतुल्लाह ख़ोमेनी है जो कि ईरान के सुप्रीम लीडर है, उन पर भी कातिलाना हमले की कोशिश की गई है, ये ईरानी सोर्सेज कह रही है। क्योंकि इसराइली मीडिया ने कहा कि तेहरान में आम ईरानी शख्सियत जो है उस पर हमने हमला किया है। हम ये बताना नहीं चाहते कि सुप्रीम लीडर हमारा निशाना है, इसराइली फौज का ये मौक़िफ़ है। लेकिन इसराइली फौज ने साथ ये भी अब कह दिया है पहली मर्तबा कि इसराइल जो है वो ईरान के सुप्रीम लीडर को निशाना बनाने के जो मंसूबा है उसे खारिज इम्कान नहीं समझता, यानी वो उसे इग्नोर नहीं कर सकते कि ये ऐसा हो नहीं सकता। और इसके साथ ही साथ उन्होंने ये स्टेटमेंट भी दे दी कि जी हमने एक बहुत हाई वैल्यू टारगेट को निशाना बनाने की कोशिश की है। तो इससे जो इशारे मिलते हैं वो इसी जानिब है कि इसराइल ने ईरान की ये वाली रेड लाइन जो है वो भी क्रॉस कर दी है और ईरान के सुप्रीम लीडर को स्ट्राइक करने, उनके ऊपर हमला करने, निशाना बनाने की कोशिशें जो है वो इसराइल की तरफ से की गई है। और दो अभी तक इस तरह की तमाम तर कोशिशें ईरान की तरफ से नाकाम बनाई गई है। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब जो ईरान में इसराइल पर मिसाइल दागे हैं, अब से कुछ देर पहले मजीद मिसाइल इसराइल के ऊपर दागे गए हैं और दूसरी मरतबा इसराइली शहरों को मिसाइल से निशाना बनाया गया है। ईरानी मिसाइल इसराइल पहुंचने के बाद तल अवीव और मकबूजा बैतुल मक़दस जो है वहां पर धमाके सुने गए और इससे कबल भी इसराइल के शहर हैफा पर ईरान ने 100 मिसाइल जो है वो रात गए दागे थे। आज होने वाले इसराइली मिसाइल हमलों में अब तक जो इसराइल के ऊपर जो मिसाइल हमले ईरान की तरफ से हुए हैं उनमें
یہ بتایا جا رہا ہے کہ 10 اسرائیلی ہلاک جبکہ 200 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں. تو اسرائیل کو بہت بڑے پیمانے پر نقصان پہنچ رہا ہے، اور یہاں پر اسرائیل کا جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے آئرن ڈوم، اس پر بھی بہت سے سوالات آ کر کھڑے ہو چکے ہیں. اور ایون یہاں تک خبر آئی، اسرائیلی میڈیا نے خود رپورٹ کیا، امریکن میڈیا تک نے رپورٹ کیا کہ امریکہ کا جو تھرڈ سسٹم ہے جو کہ دنیا کا بہترین ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، وہ بھی ایران کے اٹیکس کو ناکام بنانے میں اسرائیل کی مدد کر رہا ہے. تو یہ چیز ذرا سوچئے کہ اس سب کے باوجود ایران جو ہے وہ اپنے ٹارگٹس کو جا کر ہٹ کر رہا ہے اور وہاں پر جا کر نقصان پہنچا رہا ہے. نیتن یاہو جو ہے وہ دن کی روشنی میں ان مقامات کا دورہ کرنے پہنچا جہاں پر اسرائیل کے مختلف شہروں کے اندر تباہیاں پھیری گئی ہے ایران کی طرف سے. اور یہ جو ویژولز ہے یہ بھی ایک جانب آئی اوپنر ہے کہ ایران جو ہے اس کا انفلوئنس بھی ہے، ایران جو ہے اس کا ایکسس بھی ہے اسرائیل تک، اور سب کچھ ہاتھ میں ہونے کے باوجود دنیا کی بہترین ملٹریز اور بہترین ایئر ڈیفنس سسٹم اور ویسٹرن ایلائز جو ہے ان کا مکمل ساتھ جو ہے وہ بھی یوں لگ رہا ہے کہ اسرائیل کو مکمل طور پر ناقابل تسخیر نہیں بنا پا رہا. وہیں دوسری جانب IDF جو ہے اسرائیلی ڈیفنس فورسز، انہوں نے ابھی وارننگ جاری کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ فردر یعنی کہ مزید ایرانین بیلسٹک میزائل جو ہے اسرائیل کے اوپر ان دا کمنگ ڈیز ان دا کمنگ آورز ہوں گے. تو لوگ جو ہے وہ مکمل طور پر اس وقت آنکھیں اپنی کھلی رکھے اور کوئی بھی شخص جو ہے وہ ایزی نہ ہو جائے کیونکہ حملے ہمارے اوپر ہونے ہیں. اچھا وہیں دوسری جانب امریکہ جو ہے اس کا کردار جو ہے وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہو چکا ہے. بائی دا وے برطانیہ نے اپنے فائٹر جیٹس جو ہے وہ بھی مڈل ایسٹ میں تعینات کرنے کی بات کی، لیکن اب ایرانی بحریہ کے ڈرونز جو ہے انہوں نے برطانوی جنگی بحری جہاز کے قریب پروازیں کی ہیں، جبکہ برطانوی بیڑے کو خلیج فارس میں داخلے سے روکنے کی وارننگ بھی دے دی ہے. یعنی خلیج فارس کے اندر، پرشین گلف کے اندر برطانوی بحری بیڑے جو جنگی جہاز ہے بحریہ کے وہ داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے. تو ایران کی جو نیوی ہے اس کے ڈرونز نے جا کر ان کا گھیراؤ کیا اور انہیں وارننگ دی کہ آپ نے اس ایریے کے اندر نہیں داخل ہونا. ایرانی فوج نے کہا کہ وہ برٹش نیوی کے جہاز کو بحر ہند میں داخلے کے وقت سے ہی مانیٹر کر رہے تھے. ایرانی فوج کے مطابق برطانیہ اسرائیلی میزائلوں کی رہنمائی کے لیے اپنا جنگی بحری جہاز خلیج فارس لانا چاہتا ہے تاکہ وہ ریکی کر سکے، سروینس کر سکے اور پھر اسرائیل کے میزائلوں کی رہنمائی کر سکے. اچھا وہیں دوسری جانب آلدو امریکہ کی طرف سے اور ٹرمپ نے بھی ہمیں ایک سٹیٹمنٹ جو ہے ناظرین کرام جاری کر دی ہے، اور ٹرمپ نے کہا ہے ایک مرتبہ پھر کہ the US had nothing to do with the attack on Iran tonight. جو اب نیا اٹیک ہوا ہے ایران کے اوپر اس میں بھی امریکہ کا کوئی لینا دینا نہیں، لیکن اگر ہمارے اوپر کسی بھی طرح سے اٹیک ہوا، کسی بھی شیپ میں اٹیک ہوا ایران کی طرف سے، تو پھر US آرم فورسز اپنی بھرپور قوت کے ساتھ ایران کے اوپر حملہ کریں گی. اور یہ اتنا یہ دین کرنے مرنا پھر چیزیں جو ہیں وہ بہت آگے بڑھیں گی اور یہ بلڈی کانفلکٹ جو ہے یہ ختم ہو جانا چاہیے. اب جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ٹرمپ نے اپنی کلیریفیکیشن جاری کی ہے. دھمکی تو دی ہے کہ میں اب پر حملہ نہ کرنا ورنہ ہم آپ کے ساتھ لڑیں گے، لیکن ساتھ ہی یہ کہا ہے کہ اسرائیل کے حملوں میں ہمارا کوئی کردار نہیں. لیکن اب ایرانی وزیر خارجہ جو ہے انہوں نے اسٹیٹمنٹ دے دی ہے، عباس عراقچی جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل کے حملوں میں امریکہ برابر کا شریک ہے اور اس کا خمیازہ امریکہ کو بھگتنا پڑے گا. تہران میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اسرائیل پر جوابی حملہ بین الاقوامی قوانین کے مطابق اپنے دفاع میں کیا. ایران نے اسرائیل کے فوجی اور اقتصادی اہداف کو نشانہ بنایا. امریکہ نے ایران کو مکتوب بھیج کر اسرائیلی حملے میں شریک نہ ہونے کا دعویٰ کیا ہے. یعنی امریکہ نے ہمیں میسج بھیجا ہے کہ ہم اس میں شامل نہیں. اسرائیل کے حملوں میں امریکہ برابر کا شریک ہے اور اس کا خمیازہ امریکہ کو بھگتنا پڑے گا. اور اس سب کے اندر آپ دیکھیں کہ امریکہ جو ہے وہ ایکٹیو ہو چکا ہوا ہے اور امریکہ نے مشرق وسطیٰ کے اندر اپنا میزائل ڈیفنس سسٹم یوکرین سے اٹھا کر یہاں پر آ کر لگا دیا ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ برٹش منسٹر جو ہے انہوں نے بھی اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ بالکل جی برطانیہ ہیلپ کرے گا ڈیفینڈ کرنے میں اسرائیل کو ایران کے میزائلوں کے خلاف. تو یہاں سے آپ چیزوں کو سمجھ لیں کہ کس طرف کو معاملہ جا رہا ہے. اچھا اب ذرا آ جاتے ہیں جو کل حائفہ شہر کے اوپر حملہ ہوا وہ اس حوالے سے مبینہ طور پر کچھ سوشل میڈیا رپورٹس آئی ہیں کہ بھارت کی کمپنی ہے اڈانی کارگو فیسلٹی اور اس کا $4.2 بلین کا بہت بڑا انٹرسٹ ہے حائفہ شہر کے پورٹ کے اندر. اس کے حوالے سے یہ بتایا گیا ہے کہ اسے بھی نقصان پہنچا ہے، اسے بھی مبینہ طور پر ڈسٹروائے کر دیا گیا ہے ایرانین سٹرائکس میں. اس کے اوپر حامد میر صاحب نے ٹویٹ کیا کہ اڈانی از ویری کلوز ٹو نریندر مودی، بگ بلو ٹو انڈیا اینڈ اڈانی. اڈانی جو ہے وہ نریندر مودی کا قریبی دوست ہے اور نریندر مودی کا مین آپ کہہ لیں کہ فنڈنگ کرنے والا بزنس مین ہے. تو اڈانی کے پورٹ کو بھی ایرانین سٹرائکس کے اندر مبینہ طور پر جو ابھی تک ڈیٹیلز آ رہی ہیں نقصان پہنچا ہے. حائفہ شہر جو اسرائیل کا ہے جس میں رات کے سٹرائکس ہوئی، ابھی تو نقصان کے تخمینے لگائے جا رہے ہیں کہ کتنا نقصان ہوا ہے. اور اسرائیل جو ہے وہ بہت سی چیزوں کو اپنے لوگوں کو کہہ چکا ہے نا کہ آپ نے اب اپنی تصاویر اور ویڈیوز اٹیکس کی نہیں شیئر کرنی تاکہ دشمن
دشمن کو مدد نہ مل جائے، دشمن کو سمجھ نہ لگ جائے کہ کیا کرنا ہے. تو اسرائیل نے نقصان کی ویڈیوز اور فوٹیجز اور ڈیٹیلز اور لوکیشنز بتانے سے اپنے شہریوں کو روک بھی دیا ہے، جس سے یہ چیز سمجھ آتی ہے کہ نقصان بہت بڑے پیمانے پر ہوا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے. لرننگ من پاکستان زندہ باد.